शेख अबुल हसन शाज़ी सूफीज़म साइंस एंड टेक्नोलॉजी रिसर्च सेंटर की ये तकरीब है और यहाँ पर उन्होंने इफ्तिताह किया है इस रिसर्च लैब का, जिसके बाद अब उन्हें सेंटर की जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स हैं, जो लाइब्रेरी के हिस्से हैं, उनका दौरा कराया जा रहा है और साथ ही साथ उनको ब्रीफिंग भी दी जा रही है। इससे पहले हमने बहुत कम जगहों पर देखा है कि वो जाती हैं। हमने देखा है कि मुख्तलिफ जो शेल्टर होम्स हैं उनका वो दौरा करती हैं और वहाँ पर लोगों से बात करती हैं, उनसे पूछती हैं कि अगर उनको कोई मसाइल हैं, क्योंकि उनका डायरेक्ट लिंक है वज़ीर आज़म की अहलियाँ हैं, खातून अव्वल हैं, तो जो भी उनको मसाइल बताए जाते हैं उनको वो दूर करवाने की पूरी कोशिश करती हैं। और यहाँ पर आपको बताएं कि शेख अबुल हसन शाज़ी सूफीज़म साइंस एंड टेक्नोलॉजी रिसर्च सेंटर की इफ्तिताही तकरीब, यहाँ पर इस लैब का उन्होंने इस लाइब्रेरी का इफ्तिताह कर दिया है, जिसके बाद इसी रिसर्च सेंटर के मुख्तलिफ हिस्सों का उनको दौरा कराया जा रहा है और उनको बताया जा रहा है कि किस तरह से ये जो रिसर्च सेंटर है ये लोगों की मदद कर रहा है। स्पेशली अगर यंगस्टर्स की बात की जाए, वो तमाम लोग जो कि तालीम में ख़ासा इंटरेस्ट रखते हैं, उनको किस तरह से यहाँ से इक्विप किया जा रहा है, उनको यहाँ पे इस हवाले से ब्रीफिंग भी दी जा रही है। और जैसे कि मैंने आपको इससे पहले बताया कि खातून अव्वल बुशरा इमरान सिर्फ उन्हीं मंसूबों में हमने उनको देखा है आगे आगे, जिन मंसूबों में बहाली के मंसूबे शामिल होते हैं, समाजी बहबूद के मंसूबे शामिल होते हैं, ख़ास तौर पर जो ख़वातीन हैं या बच्चे हैं उनसे रिलेटेड जो भी इशू होते हैं, जो भी डेवलपमेंट के काम होते हैं, वहाँ पर हमें बुशरा इमरान नज़र आती हैं। और आज वो पहुंची हैं यहाँ पर शेख अबुल हसन शाज़ी सूफीज़म साइंस एंड टेक्नोलॉजी रिसर्च सेंटर, और यहाँ पर इस रिसर्च सेंटर के जो मुख्तलिफ हिस्से हैं उनका दौरा कर रही हैं। जो किताबें यहाँ पर रखी गई हैं, जो कंटेंट यहाँ पर रखा गया है रिसर्च के लिए, वो भी उन्होंने एक वहाँ से किताबचा उठाया और उसको पढ़ा, और इस मौके पर साथ साथ उनको ब्रीफिंग भी दी जा रही है। और ये रिसर्च सेंटर है, इसके मुख्तलिफ हिस्से हैं। इससे पहले लाइब्रेरी का जो हिस्सा था वो भी दिखाया गया था, वहाँ पर हमने देखा कि कुछ लोग भी मौजूद थे यकीनन जो कि इस्तिफ़ादा कर रहे होंगे उस लाइब्रेरी से। उनसे बात तो नहीं की बुशरा इमरान ने, लेकिन अभी इस रिसर्च सेंटर के मुख्तलिफ हिस्सों में जाकर मुआयना कर रही हैं और दिखाया जा रहा है उनको कि किस तरह से ये जो रिसर्च सेंटर है ये सर्व कर रहा है यंगस्टर्स को, उन तमाम अफराद को जो कि तालीमी एतबार से अपने आप को मजबूत करना चाहते हैं, अपने आप को इक्विप करना चाहते हैं। और बिलखुसूस अगर बात की जाए स्टूडेंट्स की, बिलखुसूस अगर बात की जाए ख़वातीन की, क्योंकि हम देख रहे हैं कि इसकी जो मेन मैनेजमेंट है या ऑर्गेनाइजर्स हैं उनमें ज़्यादातर ख़वातीन ही शामिल हैं। और इससे पहले भी हमने ऐसे ही जो प्रोजेक्ट्स हैं जिनमें ख़वातीन से रिलेटेड कोई भी काम होते हैं उनमें ही हमने देखा है कि बुशरा इमरान आगे आगे दिखाई देती हैं। इसी पर बात करेंगे, हमारे नुमाइंदे अनस सईद हमारे साथ हैं। अनस, बताइएगा, तकरीब ये जारी है, ये इफ्तिताही तकरीब थी, बुशरा इमरान को मुख्तलिफ जगहों का इस वक्त दौरा कराया जा रहा है, क्या देख रहे हैं आप? जी, अभी कुछ ही देर पहले जो है वो बुशरा इमरान यहाँ पे पहुंची हैं खातून अव्वल। उन्होंने सबसे पहले जो है वो लाइब्रेरी का इफ्तिताह किया है। ई लाइब्रेरी है, उसका नाम रखा गया शेख अबुल हसन शज़ाली। इसके नाम से जो है वो इस लाइब्रेरी को जो है वो इसका इफ्तिताह कर दिया गया है। अब अंदर एक तकरीब भी रखी गई है जिसमें मुख्तलिफ कॉलेजेस से खवातीन को बुलाया गया और वहाँ पे जो है खातून अव्वल जो है उनसे खिताब भी करेंगी। अगर ये लाइब्रेरी के हवाले से बात करूँ तो यहाँ पे 15 करोड़ से जो है वो यहाँ पे थीसिस मौजूद हैं और इसके बाद 13 करोड़ जो ई बुक्स हैं, 3000 जो है फिजिकल बुक्स हैं। यहाँ पे मुफ्त जो है मेंबरशिप दी जाएगी और यहाँ पे तमाम तर जो लाइब्रेरी है और जो लॉन्च है वो यहाँ पे उनकी फैसिलिटीज जो है वो दी जाएगी यहाँ पे। लेकिन अभी कुछ देर पहले जो है खातून अव्वल यहाँ पे पहुंची हैं और उन्होंने पहुंचते ही जो है वो यहाँ पे उसका इफ्तिताह किया है और अब अंदर जो है वो तकरीब जारी है जहाँ पे मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी से जो खवातीन यहाँ पे मौजूद है और वो उनसे जो खिताब कर रहे हैं। जी अच्छा, ये बताइएगा, कुछ उन्होंने इस मौके पर मीडिया ने उनसे कोई बात करने की कोशिश की, उन्होंने कुछ अपने ख्यालात का इज़हार किया? जी, जो प्राइवेट मीडिया है उनको इजाजत नहीं है उनसे गपशप की और ना ही उनसे बात करने की इजाजत है, क्योंकि बाहर जब सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम हैं। प्राइवेट मीडिया को बाहर सिर्फ सरकारी मीडिया यानी कि पीटीवी को अंदर जाने की इजाजत है। वही जो वहाँ पे तमाम तर उनकी जो एक्टिविटीज हैं जो उन्होंने किया है उसकी फुटेजेस फराहम करेंगे और किसी भी किस्म की जो उनसे इजाजत की बात की जो है इजाजत नहीं दी गई। लेकिन यहाँ पे दीगर वज़रा भी यहाँ पे मौजूद हैं, शहबाज गिल भी यहाँ पे मौजूद हैं। इसी के साथ जो है वो सूबाई वज़ीर खेल
वो भी यहाँ पे मौजूद है अंदर, लेकिन जो प्राइवेट मीडिया है वो बाहर है, उनको अंदर जो कवरेज की प्रॉपर इजाजत नहीं दी गई। लेकिन जो सिक्योरिटी के इंतजाम है वो इंतहाई सख्त है। कुछ ही देर पहले जो तकरीबन 1 घंटे पहले जो है वो तमाम जो अंदर लाइब्रेरी थी उसे जो क्लियर कर दिया गया था, और सारे जो लोग थे अच्छा अनस, मुझे ये बताएं कि ये पहले से एक रिसर्च सेंटर है, तो इसमें ये जो अभी ई लाइब्रेरी का इफ्तिताह किया गया, इसकी खास बात क्या होगी, और इसको एक्सेस करने के लिए या कोई भी इससे फ़ायदा उठाना चाहे उसके लिए क्या चीज़ें दरकार होंगी? जी, इसकी जो है मुफ्त मेंबरशिप रखी गई है। इसकी खास बात यही है कि इसमें 13 करोड़ जो है ई बुक्स हैं और 3000 से ज्यादा जो है फिजिकल बुक्स हैं। यहाँ पे दीगर जो मजहबी तहकीक और दीगर जो अदारों से मुंसलिक जो किताबें हैं वो यहाँ पे फराहम की गई हैं। बड़ा एक अच्छा इनिशिएटिव है। और इसी के साथ जो दीगर जो अशियाँ यहाँ पे जो लोग पढ़ना चाहते हैं, यानी कि 15 करोड़ जो है ई थीसिस यहाँ पे मौजूद है, और जो है वो जर्नल्स यहाँ पे रखे गए हैं। तकरीबन जो है वो 80,000 के करीब जो है यहाँ पे जर्नल्स रखे गए हैं। तो ई लाइब्रेरी का इफ्तिताह कर दिया गया है, और जो स्टूडेंट्स पढ़ना चाहते हैं, जो खवातीन पढ़ना चाहती हैं, वो यहाँ पे आ सकते हैं और फ्री मेंबरशिप करके जो है वो यहाँ से अपनी जो तालीम है और जो शौक है उसको पूरा कर सकते हैं। जी अच्छा अनस, इसमें इसका जो नाम है सूफीज़म, तो इसमें क्या इससे रिलेटेड भी कंटेंट है? बिल्कुल ठीक है आपने, सूफीज़म से रिलेटेड यहाँ पे कंटेंट है, क्योंकि ई लाइब्रेरी है, यहाँ पे 13 करोड़ जो ई बुक्स हैं। तो एक बहुत बड़ा जो है वो यहाँ पे लोगों को एक जो है वो यहाँ पे पढ़ने के लिए मौद मिलेगा। यहाँ पे सूफीज़म पर है, तहकीक पे, साइंस पे ज़्यादा किताबें रखी गई हैं, मजहबी किताबें हैं, समाजी अलूम है, उस पे मुतल्लिक यहाँ किताबें यहाँ पे रखी गई हैं। तो एक वसी लाइब्रेरी बनाई गई है, रिसर्च सेंटर है जिसको आप कह सकते हैं। यहाँ पे आकर लोग जो अपने रिसर्च भी कर सकते हैं, जो स्टूडेंट्स हैं जो एमफिल के, पीएचडी के, तो उनके लिए काफ़ी जो है वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के जो है तमाम तो चीज़ें यहाँ पे फराहम की गई हैं। और जो मेंबरशिप है वो एक अच्छी बात है कि यहाँ पे फ्री है, क्योंकि जो पंजाब गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट है, तो ये फ्री मेंबरशिप है। जो स्टूडेंट्स हैं और जो लाहौरी हैं वो यहाँ पे आके आराम से जब बैठ के एडिटोरियम में और अपने इंटरनेट की सहूलत भी यहाँ फराहम की गई है, और दीगर जो चीज़ें हैं वो यहाँ पे दी गई हैं। और लेकिन इफ्तिताह कर दिया गया है और खतून अव्वल अंदर मौजूद हैं, और वो तकरीब से जो है वो उन खिताब करेंगी, और तमाम तर जो स्टूडेंट्स यहाँ पे बुलाई गई हैं वो भी यहाँ पे खवातीन अंदर मौजूद हैं। अच्छा अनस, ये भी बताएं, कुछ सिग्नेचर्स का सिलसिला भी इस वक्त जारी है, तो ये कुछ नए मंसूबे हैं जिनके ऊपर साइन हो रहे हैं? जी, वो एक उन्होंने MOU साइनिंग जो की है, वो भी उस पे भी इसी लाइब्रेरी से रिलेटेड ही MOU साइनिंग है, वो की गई है। और इसके साथ उनको जो खतून अव्वल हैं उनको लाइब्रेरी का दौरा करवाया गया है, तमाम जो लाइब्रेरी के हिस्से हैं उसका विजिट करवाया गया है, और साथ ही एडिटोरियम में जो तकरीब रखी गई है वहाँ पे जो स्टूडेंट्स मौजूद हैं, खवातीन स्टूडेंट्स मौजूद हैं, वहाँ पे उनसे खिताब करेंगी, और जो दीगर जो चीज़ें हैं, जो नए प्रोजेक्ट्स हैं, वो उनसे आगाह करेंगे स्टूडेंट्स को। जी, तो इस बारे में क्या खबर है, क्या इस रिसर्च सेंटर की जानिब से उनको दावत दी गई थी बुशरा इमरान को? जी, बेसिकली तो ये प्रोजेक्ट है पंजाब हुकूमत का, तो उन्होंने ही जब इनको दावत दी होगी, क्योंकि स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब और जो है वो पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने जो ताउन से मिलकर जो ई लाइब्रेरी कायम की हुई है, तो उसका इन्होंने आज खतून अव्वल ने इफ्तिताह किया है। और जिस तरह मैंने आपको पहले बताया कि यहाँ पे ई बुक्स भी हैं और जो फिजिकली बुक्स भी हैं, लोग यहाँ पे आके पढ़ सकते हैं। इंटरनेट की सहूलत दी गई है स्टूडेंट्स के लिए, यानी कि ये तमाम तर सहूलत हैं यहाँ पर आम की गई हैं। और दीगर जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी की और सूफीज़म से रिलेटेड यहाँ पे किताबें रखी गई हैं। तो 3000 से ज़्यादा जो फिजिकल बुक्स हैं, 13 करोड़ जो है वो ई बुक्स हैं, तो उनको जो स्टडी कर सकती हैं। लेकिन उसका इफ्तिताह कर दिया गया है, और खतून अव्वल इस वक्त जो है वो अंदर मौजूद है, क्योंकि नेशनल स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स का एरिया है, वहाँ पे अंदर ये ई लाइब्रेरी बनाई गई है। तो वहाँ पे जो है वो खतून अव्वल अभी मौजूद है, और उनको दौरा करवाया गया है। लाइब्रेरी का तमाम जो इनके रूम्स हैं, एडिटोरियम है, और जो कंप्यूटर्स की लैब है, उसका दौरा करवाया गया है। और अब जो है वो खतून अव्वल कुछ देर बाद जो है वहाँ पे तकरीब से स्टूडेंट। अच्छा अनस, ये भी बताइएगा, ये कितना बड़ा रिसर्च सेंटर है हमारे व्यूअर्स के लिए? कितने स्टूडेंट्स या कितने लोग एक वक्त में यहाँ पर आ सकते हैं और इस लाइब्रेरी का जो है उससे इस्तेफादा कर सकते हैं? जी, सबसे जो वो ये इसका अच्छा है कि ये रिमोट रिसर्च सेंटर भी है। आप घर बैठ के भी इसकी असेस जो है वो ले सकते हैं। सबसे जो अहम बात ये भी है कि आपको जो है वो असेस होगी, आपका लॉगिन होगा, आप घर बैठ के भी स्टडी कर सकते हैं। लेकिन इसके साथ भी जो है तकरीबन 300 से 400 स्टूडेंट्स जो है वो एट अ टाइम यहाँ पे लाइब्रेरी में अंदर बैठ सकते हैं। उनके लिए एक जो है वो रिसर्च सेंटर बनाया गया है, और दीगर जो यहाँ पे चीज़ें हैं उनके लिए फराहम की गई हैं। ई बुक्स हैं और फिजिकली बुक्स हैं, और इंटरनेट की सहूलत उनको फराहम की गई है। वो
यहाँ पे उनको दी गई है। तो एक बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है हुकूमत पंजाब का। ये काफ़ी देर से जो है वो ताख़ीर का शिकार था, लेकिन आज जो है वो इसका इफ्तिताह कर दिया गया है। स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब और पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड ने जो मिलके इसको तैयार किया है। लेकिन जो खतून अव्वल हैं बुशरा इमरान, उन्होंने आज जब इस लाइब्रेरी का लाइब्रेरी का इफ्तिताह कर दिया गया है, जिसका नाम जब शेख अबुल हसन शजाली सूफीइज्म और साइंस एंड टेक्नोलॉजी रिसर्च सेंटर रखा गया है। जी ठीक है अनस, आप हमारे साथ ही रहिएगा। अपने व्यूअर्स को हम ये मनासिर भी दिखा रहे हैं। खातून अव्वल बुशरा इमरान की जानिब से इस लाइब्रेरी का इफ्तिताह किया गया है। लाइब्रेरी है। इसकी ख़ास बात यह है कि जो घर में बैठे हुए स्टूडेंट्स हैं वो भी इससे इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। और जैसा कि हमारे नुमाइंदे अनस हमें बता रहे थे कि 12 करोड़ किताबें हैं, मुख्तलिफ़ किस्म का कंटेंट है, जिसमें सूफीज़म से रिलेटेड, साइंस से रिलेटेड हर तरह का कंटेंट इसमें मौजूद होगा। आप इससे इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। खातून अव्वल बुशरा इमरान की जानिब से इस मंसूबे का इफ्तिताह कर दिया गया है। मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ के जो स्टूडेंट्स हैं वो भी यहाँ पर आ सकते हैं। और एक और अच्छी बात यह है कि जो मेंबरशिप है उसके लिए आपको कोई फ़ी भी नहीं देना पड़ेगी। मेंबरशिप बिल्कुल इसकी फ्री रखी गई है। रिसर्च सेंटर को यूनिवर्सिटीज़ और तालीमी इदारों के साथ मुंसलिक किया गया है। शेख अबुल हसन शाज़ली सूफीज़म साइंस एंड टेक्नोलॉजी रिसर्च सेंटर की इफ्तिताही तकरीब है। और नाम ही से जैसे कि पता चल रहा है कि अगर देखा जाए मजहबी एतबार से, स्पिरिचुअल एतबार से भी कंटेंट आपको इसमें मिल जाएगा। और साथ ही साथ साइंटिफिक और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो चीज़ें हैं, जो किताबें हैं, जो रिसर्च हुई है, वो भी इस रिसर्च सेंटर में अवेलेबल होगा। वो मवाद भी यहाँ पर मौजूद होगा। तो आप इससे इस्तिफ़ादा करना चाहते हैं तो आप ज़रूर कर सकते हैं, क्योंकि इसकी मेंबरशिप फ़ी कोई नहीं रखी गई। खातून अव्वल बुशरा इमरान की जानिब से इस ख़ास लाइब्रेरी का इफ्तिताह कर दिया गया है। और मुख्तलिफ जो इसके हिस्से हैं इस रिसर्च सेंटर के, इस वक्त उनका मुआयना कर रही हैं, उनको ब्रीफिंग दी जा रही है। कुछ अहम याददाश्तें हैं जिनके ऊपर दस्तखत भी हुए हैं, जिससे जो बाकी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो पहले इससे कनेक्टेड नहीं थी वो भी इससे कनेक्ट कर दी गई हैं। और वो भी यहाँ पर जो मवाद मौजूद है उन यूनिवर्सिटीज़ के जो स्टूडेंट्स हैं वो इससे इस्तिफ़ादा कर सकेंगे। और इस वक्त बाकायदा इस तकरीब का जो हम कह सकते हैं कि इफ्तिताह जो है वो हो चुका है। इस वक्त नेशनल एंथम वहाँ पर पढ़ा जा रहा है, जिसके बाद बाकायदा से मुख्तलिफ जो स्पीचेस हैं, जो खिताबात हैं वो भी किए जाएंगे। और इस रिसर्च सेंटर की क्या आफादियत होगी, क्या इसका रोल होगा आने वाले दिनों में, और किस तरह से ये कनेक्टेड होगा यूनिवर्सिटीज़ के साथ और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस के साथ, इसके ऊपर रोशनी डाली जाएगी। अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ सुमेरा मिर्ज़ा। आज के इस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ तिलावत कुरान पाक से करेंगे। और इसके लिए मैं गुजारिश करना चाहूँगी कारी मोहम्मद रफ़ीउद्दीन सियालवी साहब से कि वो तशरीफ़ लाएँ और कुरानी आयात से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाएँ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا ثم
اسْتَقَامُوا تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ أَلَّا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي ولكم فيها ما تدعون ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. صدق الله العظيم. جزاک اللہ. اور اب ذکر اس ہستی کا کہ جن کے ذکر کے بغیر کوئی بھی ذکر مکمل نہیں. آئیں مل کر اپنے نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود کا نذرانہ پیش کرتے ہیں. تو میرے ساتھ ساتھ پڑھی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. خواتین و حضرات، خوش نصیب ہوتے ہیں وہ معاشرے جہاں علم دوست موجود ہوتے ہیں. تاریخ گواہ ہے کہ کسی بھی خطے میں علم و ہنر کی آبیاری کرنے والوں کا وجود باعث رحمت ہوتا ہے. الحمدللہ ہم خوش قسمت ہیں کہ ہمیں وزیر اعظم عمران خان جیسے درویش صفت اور علم دوست رہنما کی راہبری نصیب ہوئی ہے، جو روایتی سیاست دانوں کی طرح زرپرست نہیں بلکہ علم و ہنر کے چشموں سے پیاس بجھانے کی خواہش رکھنے والوں کے سرپرست ہیں. اور اس سے بھی بڑھ کر یہ کہ ہمیں محترمہ بشرا عمران صاحبہ جیسی خاتون اول میسر آئیں، جو عالمہ ایسی کہ اس قوم کی آئندہ نسلوں کو کتاب اور ہنر سے رشتہ مضبوط بنانے کی ہمیشہ کوششوں میں نظر آتی ہیں، جو بادب ایسی کہ مدینہ کی گلیوں میں ننگے پاؤں چلتی ہیں، اور تصوف ایسا کہ نفسانی خواہشات کی بجائے دن رات رعایا کی بھلائی کا سوچتی ہیں. وہ بھوکے کے لیے لنگر خانے کا انتظام ہو، وہ بے گھر کا عزت سے پناہ گاہ میں قیام ہو، وہ سردی سے ٹھٹھرتے بچوں کے لیے لحاف کا انتظام ہو، وہ غربا کے لیے
قومی صحت کارڈ کی مد میں مفت علاج کا انتظام ہو یا غریب لوگوں کے لیے تعلیم کا انتظام ہو، ویژن ایک ہی ہے کہ غریبوں کو اپ گریڈ کیسے کیا جائے، ان کے لیے آسانی کیسے پیدا کی جائے. اور یہی وہ ریاست مدینہ کے قیام کی طرف سفر ہے جو ہم ایک ایک کر کے خاتون اول کی رہنمائی میں طے کر رہے ہیں. ہم خاتون اول محترمہ بشریٰ عمران صاحبہ کو خوش آمدید کہتے ہیں، جو اپنی تمام تر مصروفیات سے ٹائم نکال کر بائی روڈ یہاں پر تشریف لائی ہیں. خواتین و حضرات، مسلمانوں کی سویلائزیشن کا جو ترہ امتیاز ہے ریسرچ بیسڈ تعلیم ہے، اور علم کے میدان میں بڑے بڑے مسلمان نام پیدا ہوئے، اور تمام فیلڈز میں یہ نام ہمیں نمایاں نظر آتے ہیں، وہ میتھمیٹکس ہو یا سائنس میں فزکس، کیمسٹری یا بایولوجی ہو یا پھر سرجری ہو. اور اس کے علاوہ تصوف جو ہمیں برداشت، تحمل اور اللہ پر مکمل یقین کا درس دیتا ہے. اسلام کے پھیلاؤ میں تلوار سے زیادہ صوفیہ کرام کی تعلیمات نے کردار ادا کیا، اور اسی کا یہ رزلٹ ہے، انہی کی یہ بدولت ہے کہ اس خطے میں کروڑوں مسلمان ہیں. اسی ویژن کو ہماری نوجوان نسل تک پہنچانا ہے جو کہ محترمہ بشریٰ عمران صاحبہ کا ویژن ہے. اسی طرح جس لائبریری میں آج ہم موجود ہیں، اب اس کو ای لائبریری سے بڑھ کر ریسرچ ہب کے طور پر لانچ کیا جا رہا ہے. یونیورسٹیز کس طرح ایکسس کریں گی ریسرچ ہب تک، اور ان کروڑوں بکس تک ریموٹ ایریا کی ایکسس کس طرح سے ہوگی، اور مزید بہت کچھ اس ریسرچ ہب کے بارے میں ہمیں گائیڈ کریں گے. میں دعوت دینا چاہوں گی فواد ہاشم صاحب کو، سیکرٹری جو سپورٹس ہے. السلام علیکم. آج کا دن پنجاب میں تحقیق و تدوین کے شعبے کے حوالے سے ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. شیخ ابو الحسن شاذلی صوفی ازم و سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ریسرچ سینٹر کا قیام اور اس کی انویلنگ خاتون اول پاکستان کی خصوصی دلچسپی سے ممکن ہوا ہے، جس کے لیے ہم سب تہہ دل سے ان کے مشکور ہیں. اس سے پہلے بھی خاتون اول نے پناہ گاہوں اور لنگر خانوں سمیت دیگر عوامی مسائل کے منصوبوں پر خصوصی توجہ دی ہے. مسلمانوں کی سویلائزیشن کا جب عروج تھا تب ریسرچ اس کا ترہ امتیاز تھا، جس کی وجہ سے مسلمانوں نے ہر شعبے میں ترقی پائی. ریسرچ سینٹر میں نالج کریشن اور ریسرچ ہوگی، اور یوتھ کو انٹلیکچوئل سے انٹریکٹ کرنے کا سنہری موقع میسر آئے گا. یہ ریسرچ سینٹر معاشرے کے تمام طبقات بالخصوص پسماندہ اور لاچار طبقات کو ترقی کے مساوی مواقع فراہم کرنے میں اہم کردار ادا کرے گا. خواتین و حضرات، اس ریسرچ سینٹر کی سب سے اہم بات پورے صوبے کے عوام کے لیے ریسرچ ہب کا قیام ہے، جس کے ذریعے تمام ممبران کو صوبے بھر میں ریموٹ ایکسیس حاصل ہوگا اور وہ اس سے مستفید ہو سکیں گے. یہ پنجاب میں پہلی ایسی فیسلٹی ہوگی. عوام کی سہولت اور بہتری کے لیے یہ پروجیکٹ ولی، سپرنگر، انفارمز اور جے اسٹور جیسے پلیٹ فارمز کے ساتھ منسلک کر دیا گیا ہے. آنے والے دنوں میں ای بکس کی تعداد 100 ملین تک بڑھا دی جائے گی. آج خاتون اول کے ویژن کے تحت پنجاب کے تعلیمی نظام میں انقلابی قدم لیتے ہوئے ای لائبریری کے مختلف اداروں کے ساتھ MOUs پر دستخط کیے گئے ہیں، جن میں گورنمنٹ کالج یونیورسٹی لاہور، لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی، جامعہ نعیمیہ، اوقاف ریسرچ سینٹر اور سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ شامل ہیں. یہ بات خاص طور پر قابل ذکر ہے کہ سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کے ساتھ MOU سے آرفنیجز اور اولڈ ایج ہومز میں موجود افراد کو یہ سہولت حاصل ہو جائے گی. گزشتہ دور حکومت میں یہ پروجیکٹ سست روی کا شکار رہا. موجودہ دور حکومت میں ڈیجیٹل لرننگ اور ماڈرن ایجوکیشن کی بنیادی اہمیت کو سامنے رکھتے ہوئے 10 کروڑ سے زائد بجٹ سے اس پروجیکٹ کی 140 پوسٹوں کی منظوری کروائی گئی ہے. ریسرچ سینٹر کو پنجاب میں چائلڈ پروٹیکشن بیورو، دارالامان، خواتین اور بچوں کی جیلوں سمیت تمام سرکاری و نجی تعلیمی اداروں
سے منسلک کیا جائے گا۔ اس ضمن میں تمام تر سہولیات ان محکموں کو فراہم کی جائیں گی۔ ریسرچ کے ذریعے ہمارے تمام ممبران کو بین الاقوامی یونیورسٹیوں جن میں مدینہ یونیورسٹی، ہارورڈ، کیمبرج سمیت دیگر کے ساتھ آن لائن رسائی کے لیے رابطہ قائم کر دیا گیا ہے۔ اب میں خاتون اول سے درخواست کروں گا کہ وہ شیخ ابوالحسن شاذلی ریسرچ ہب ویب پورٹل کو لانچ کریں۔ آپ سب خواتین و حضرات کا بہت بہت شکریہ۔ بہت بہت شکریہ اور آپ سب کو بہت مبارک ہو اس لانچنگ پر۔ معزز حاضرین، امام ابوالحسن شاذلی صوفی ازم سائنس اور ٹیکنالوجی ریسرچ سینٹر، جس مبارک ہستی کا نام دیا گیا ہے، اس سینٹر کو ان کے بارے میں اگر تھوڑی سی بات کی جائے، یقیناً ہماری اوقات نہیں۔ امام ابوالحسن شاذلی صوفی ازم کے بانی تھے۔ انہوں نے مختلف روحانی سینٹر سے روحانی گائیڈنس لی اور اپنے آپ کو اسلامی تعلیمات لوگوں میں پھیلانے کے لیے وقف کر دیا۔ امام ابوالحسن شاذلی نے مصر میں ایک روحانی سینٹر بھی اسٹیبلش کیا۔ انہوں نے عوام کی فلاح کے لیے بہت کام کیا۔ دنیا کی عیش و عشرت کو خیر بات کہہ کر حصول علم، روحانی مشقیں اور اسلامی تعلیمات پر ڈیپ فوکس رکھا۔ صوفیزم کے دوران انہوں نے نئی رہنمائی کی بنیاد رکھی۔ ان کی جو تحریر کردہ کتب ہیں ان کو دنیا بھر میں مختلف زبانوں میں ٹرانسلیٹ کر کے پڑھایا بھی جا رہا ہے۔ اور اب میں گزارش کرنا چاہوں گی سیکرٹری ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ندیم محبوب صاحب سے کہ وہ کائنڈلی تشریف لے آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز مہمان خصوصی، قابل احترام وائس چانسلرز اور سامعین کرام، السلام علیکم۔ میں سب سے پہلے دونوں وائس چانسلرز، PHEC پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن، پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ اور CM آفس کی ٹیم کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا، جنہوں نے یہ سارے پروجیکٹس ایک جگہ اکٹھے کیے اور قلیل مدت میں ان کو آج لانچنگ سٹیج پہ لے آئے ہیں، انکلوڈنگ جو رہنمائی مرکز ہے۔ مجھے یہ کہنے میں کوئی آر نہیں کہ اب تک ہم لوگ نیچرل اور اپلائیڈ سائنسز پہ زیادہ فوکس کرتے رہے ہیں اور سوشل سائنسز کو قدرے نظر انداز کرتے رہے ہیں۔ یہ سوشل سائنسز ہی ہے جو معاشرے کی روح کو زندہ رکھتی ہے، معاشرے کے خد و خال متعین کرتی ہے اور ہم آہنگی پیدا کرتی ہے۔ تصوف ہمارا روحانی ورثہ ہے جو ہزاروں سال پہ محیط ہے اور یہ ہم پہ فرض ہے کہ ہم اس کو اجاگر کریں۔ ہم نے ان اسلامی اور روحانی علوم کی تحقیق کو مدرسوں پہ چھوڑ دیا ہے، لیکن اٹس ہائی ٹائم کہ ہمارے ہائر لرننگ انسٹیٹیوشن ہیں ان میں بھی یہ تحقیق ہو اور ہم آج کی نسل کو اس سے اجاگر کریں۔ رہنمائی مرکز PHEC اور PITB کی کولیبریشن سے ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے تحت بنائے گئے ہیں۔ اس کے کچھ سیلینٹ فیچرز میں بتاتا چلوں۔ اس میں ہیومن ریسورس مینجمنٹ سسٹم سے اس کو منسلک کیا گیا ہے، جس میں پنجاب کے تمام کالج کے اساتذہ کی تفصیلات موجود ہیں۔ دوسرا، اس پورٹل کو آن لائن کالج ایڈمیشن سسٹم سے بھی منسلک کیا گیا ہے تاکہ طلبہ اپنی دہلیز پر بیٹھ کے کالجوں میں اور ہائر ایجوکیشن کے انسٹیٹیوشن میں داخلوں کے بارے میں معلومات بھی حاصل کر سکیں اور داخلے لے بھی سکیں۔ اس پورٹل پہ 10,000 سے زیادہ مضامین FA، FSC، PhD، ADP پروگرام کی معلومات ہیں۔ 500 سے زیادہ ملکی اور بین الاقوامی وظائف کے بارے میں معلومات دستیاب ہیں۔ 30,000 سے زیادہ مفت پروفیشنل کورسز اور ویب سائٹ اور ان کے پورٹلز کے لنکس موجود ہیں۔ 50 سے زیادہ صوبائی اور ملکی سطح کے انٹرپرینیورشپ سپورٹ پروگرام اس کے اوپر میسر ہیں۔ 30 سے زیادہ سرکاری اور غیر سرکاری اداروں کے جاب پورٹلز ہیں۔ 50 سے زیادہ کونسلنگ ویڈیوز مختلف مضامین پہ وہ بھی اس میں موجود ہیں اور اس پہ جیو ٹیگ کیے گئے ہیں تمام کالجز اور یونیورسٹیز کی لوکیشن تاکہ طالبات جو بھی کالج یا انسٹیٹیوشن سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس کی معلومات حاصل کی جا سکے۔
خواتین حضرات، میں آخر میں یہ کہوں گا کہ انسان ایک ایسی منفرد اور خوبصورت تخلیق ہے جو وقت اور زمانے کی قید سے بلند ہو کبھی سوچ سکتی ہے، جو اجتماعی درد محسوس کر سکتی ہے، لیکن یہ اسی صورت میں ممکن ہے کہ جب انسان علم اور آگاہی اور شعور کے بلند منصب پر فائز ہو۔ ہماری ان تعلیمی کوششیں، چاہے وہ رہنمائی مرکز ہو یا ڈیجیٹائزیشن آف بکس ہو یا ابوالحسن شاذلی مرکز کے روپ میں ہو، ان کا مقصد بھی یہی ہے کہ انسان کو علم و آگاہی کے زیادہ سے زیادہ مواقع میسر ہوں۔ اور میں اس موقع پہ خاتون اول سے ریکویسٹ بھی کروں گا کہ ان سبجیکٹس کی وہ سرپرستی کریں۔ گورنمنٹ آف پنجاب از کمیٹیڈ ٹو پرووائڈ فنڈز اور ان چیزوں کو آگے لے کے جائے گا۔ واٹ وی نیڈ از یور سپورٹ۔ اور ان خدمات کے ساتھ میں ریکویسٹ کروں گا خاتون اول سے کہ وہ رہنمائی مرکز کے پورٹل کا افتتاح کریں۔ شکریہ۔ بہت بہت شکریہ اور آپ سب کو بہت مبارک ہو لانچنگ پہ۔ خواتین و حضرات، امام ابوالحسن شاذلی جن کی ہم بات کر رہے ہیں، جن کے نام پہ یہ ریسرچ سینٹر بنایا گیا ہے، زیادہ تر درود بلکہ تمام درود جو لکھے گئے ہیں وہ انہی کے لکھے ہوئے ہیں۔ اور بے شک بہت پیسہ تھا ان کے پاس، بہت امیر شخصیت تھے، لیکن انہوں نے یہ سارا پیسہ اللہ کی راہ میں خرچ کیا اور درود پاک لکھنے کے اوپر خرچ کیا۔ خواتین و حضرات، اسلام ہمیں محبت اور انسانیت کا درس دیتا ہے، اور انسانیت کے لیے محترمہ بشریٰ عمران صاحبہ کے دل میں جو محبت، فکر اور احساس ہے، آپ سے پہلے کسی بھی خاتون اول میں دیکھنے کو نہیں ملا۔ پناہ گاہ بنی، اب لاکھوں لوگ مفت لنگر سے مستفید ہو رہے ہیں، اور اس پر بھی خوبصورتی کی بات یہ کہ یہ تمام کام کسی بھی پولیٹیکل ایمبیشن سے بالا تر ہو کر پیورلی انسانیت کی خدمت کی نیت سے کیے جا رہے ہیں۔ اور اب میں دعوت دینا چاہوں گی ڈاکٹر بشریٰ مرزا صاحبہ کو، وائس چانسلر لاہور کالج آف ویمن یونیورسٹی کی، کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ محترمہ ہماری مہمان خصوصی خاتون اول جمہوریہ پاکستان بشریٰ عمران صاحبہ، معزز مہمان، خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ میں سمجھتی ہوں کہ آج کا دن ایک بہت تاریخی دن ہے، کیونکہ ایک طرف ہم نے ابھی اسٹوڈنٹ کے لیے رہنمائی سینٹر کے افتتاح کا کیا ہے آغاز، جو کہ یقیناً ہمیشہ سے اسٹوڈنٹس کی ایک ضرورت رہی ہے کہ ان کو کیریئر کونسلنگ کے لیے کہاں پہ انہوں نے تعلیم حاصل کرنی ہے اس کے لیے رہنمائی ملے، اور اس کے بعد انہیں جاب اپرچونیٹیز کے لیے بھی رہنمائی ملے۔ اور اس سے بڑھ کر یہ کہ آج جو ہمیں ریسرچ ہب کو ہم افتتاح کرتے ہوئے ہم نے دیکھا ہے، ہماری خاتون اول کے ہاتھوں سے وہ ہوا ہے، وہ یقیناً ایک بہت احسن اقدام ہے۔ شیخ ابوالحسن شاذلی صاحب 13ویں صدی کے ایک بہت عظیم صوفی بزرگ تھے، جنہوں نے اپنی ساری زندگی اسلام کی ترویج کے لیے وقف کی، اور انہوں نے دنیا کو اسلام کی طرف وہ لے کے آئے، اور انہیں صبر اور توکل کی خاص طور پر تلقین کی۔ ان کا سلسلہ جو ہے روحانیت کا، وہ تصوف کے ذریعے ہے، اور انہوں نے بتایا کہ ہمیں روزمرہ زندگی کے ساتھ ساتھ عبادات کو ساتھ لے کے چلنا ہے، اور اسی طرح سے مخلوق خدا کی مدد کرنی ہے۔ انہوں نے ہمیشہ صبر اور مشکلات، خوشی اور غم، ہر حال میں اللہ تعالیٰ سے رجوع کرنے کا حکم دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک صلہ رحمی اور خدا ترسی کا درس دیا۔ آج کا جو ریسرچ سینٹر ہے وہ بھی اسی کی ایک مثال نظر آتا ہے، کیونکہ ایک طرف وہ ہمیں یقیناً مدد کرے گا ریسرچ کرنے کے لیے اور ٹیکنالوجی کو استعمال کرنے کے لیے، جو کہ آج کل کے دور کی ضرورت ہے، اور اس کے ساتھ صوفیزم اور وہ تعلیمات جو ہم آج کل سمجھتے ہیں کہ ہمارے تعلیمی اداروں میں ختم ہوتی جا رہی ہیں، کیونکہ ہم ہمیشہ یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہم تعلیم تو دے رہے ہیں لیکن تربیت ویسی نہیں ہو رہی، اور ہمیں اس طرح کا آؤٹ کم نظر نہیں آ رہا جو کہ تعلیمی اداروں سے نکلنے والے طلباء و طالبات کا ہونا چاہیے۔ یہ یقیناً ایک بہت احسن اقدام ہے۔
خاص طور پر اس صورت میں کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کی ایکسیس جو ہے، جہاں پر ایک طرف ہم نے یونیورسٹیز نے MOUs سائن کیے ہیں تاکہ ان کو اس کی ایکسیس رہے گی، اور دوسری طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کی ایکسیس جیل کے اندر موجود لوگوں کو بھی ہوگی، اس کی ایکسیس یتیم خانوں کے اندر بھی موجود ہوگی، اور ایک خواتین کی جو کہ پاکستان کی سب سے بڑی خواتین کی یونیورسٹی ہے، اس کی وائس چانسلر ہونے کی حیثیت سے میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک بہت ہی شاندار اقدام ہے خواتین کو امپاور کرنے کے حوالے سے، کیونکہ ان کو اکثر مشکلات ہوتی ہیں ایکسیسیبلٹی کے حوالے سے۔ تو اس طرح سے جب خواتین کو یہ ایکسیس ملے گی کہ جہاں پر بھی وہ موجود ہوں وہ اپنی تحقیق، اپنی تعلیم کا سلسلہ جاری رکھ سکیں، اپنے لیے روزگار کا سلسلہ بنا سکیں، تو یہ میں سمجھتی ہوں کہ خواتین کی امپاورمنٹ کے حوالے سے بھی بہت شاندار اقدام ہے، اور ان لوگوں کے حوالے سے بھی بہت شاندار اقدام ہے جن کو سہولیات موجود نہیں ہوتی۔ جیل میں موجود لوگ، یتیم خانوں میں موجود لوگوں کے بارے میں پہلے کبھی کسی نے اس طرح کی ایکسیس کے بارے میں نہیں سوچا، اور یہ میں سمجھتی ہوں کہ اس کے لیے ہماری ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ، ہمارا اسپورٹس ڈپارٹمنٹ، ہماری پنجاب گورنمنٹ اور آف کورس فیڈرل گورنمنٹ کی سرپرستی میں یہ سارا کچھ کیا گیا ہے، وہ سارے اس کے لیے بہت ہی مبارکباد کے مستحق ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ اس طرح کے اقدام سے ہماری انسٹیٹیوشنز کے اندر صوفیزم کو جاننے کے لیے اور اپنے اسلاف کے ورثے کو سمجھنے کے لیے بہت مدد ملے گی، کیونکہ سائنس اور تحقیق ہی ایسا چیز ہے جس سے ہم اسلامک ہسٹری کو دیکھیں تو وہاں پر بھی ہماری عزت اسی وجہ سے تھی، اور آج کے دور میں بھی اگر ہم ایک شاندار قوم، ایک شاندار امت بننا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ایک طرف ہم سائنس اور ٹیکنالوجی کی جدید سہولیات کے ساتھ خود کو شناسا کریں، اور دوسری طرف اپنے اسلاف کی، اپنے بزرگان دین کی تعلیمات کو جب تک ہم اپنے سینے کے ساتھ لگائے نہیں رکھیں گے تب تک ہم کبھی بھی دنیا میں عزت نہیں پا سکیں گے اور ترقی نہیں کر سکیں گے۔ میں اپنے الفاظ کو علامہ اقبال کا ایک بہت خوبصورت شعر ہے اس پر ختم کرنا چاہوں گی۔ انہوں نے فرمایا تھا، اٹھا میں مدرسہ و خانگاہ سے غمناک، نہ زندگی نہ محبت نہ معرفت نہ نگاہ۔ میں سمجھتی ہوں کہ اس قسم کے ریسرچ ہب کی وجہ سے جیسی تعلیم بزرگان دین کی دی جائے گی، اس سے ہمارے تعلیمی اداروں کے اندر نہ صرف محبت آئے گی بلکہ معرفت بھی آئے گی، وزڈم بھی آئے گی، ویژن بھی آئے گی۔ میں دعا کرتی ہوں کہ جو اقدام ہم آج کرنے جا رہے ہیں اس کا جو سب لوگ، خاتون اول اور باقی سارے ہائر ایجوکیشن کمیشن، پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن، پنجاب ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ، GC یونیورسٹی، آف کورس لاہور کوالیفائڈ وومن یونیورسٹی اور باقی سارے ادارے جو اس میں شامل ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دے کہ وہ اس سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں، اور اپنے ارد گرد کے سارے اسٹوڈنٹس، خواتین اور وہ سارے لوگ جو کہ ان سہولیات کو پہلے ایکسیس نہیں کر سکتے تھے، ان ساروں کے لیے یہ ایک ترقی کا ذریعہ بنے، اور ہماری ہمبل سی جو ایفرٹ ہے سارے لوگوں کی جو اس میں انوالو رہے ہیں، اللہ میاں اس کا صلہ دے۔ بہت شکریہ جی۔ بہت شکریہ بشریٰ مرزا صاحبہ۔ معزز حاضرین کرام، ہم نے ہمیشہ محترمہ بشریٰ عمران صاحبہ کو بڑی ہی خاموشی سے نیک کام کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ وہ اللہ کے ان نیک بندوں میں سے ہیں جو عمل پر یقین رکھتے ہیں۔ جب تمہارا دایاں ہاتھ کسی کی مدد کرے تو بائیں ہاتھ تک کو علم نہ ہو۔ آج ان کے ہاتھوں علم کا وہ چراغ روشن ہونے جا رہا ہے جس کی کرنیں بہت سے اندھیروں کو ختم کر دیں گی انشاءاللہ۔ محترمہ، آپ کے ویژن کو سلام، آپ کے جذبے کو سلام، کیونکہ پرائم منسٹر صاحب کے جو منصوبے عوام دوست یا عوام کی فلاح کے لیے ہوتے ہیں، یقیناً ان میں آپ کے مشوروں کی جھلک نظر آتی ہے۔ یہ قوم آپ کے احسان کبھی نہیں بھولے گی۔ میں شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں خاتون اول کا کہ انہوں نے وقت نکالا، یہاں پر تشریف لائیں۔ آپ کی تشریف آوری ہمارے لیے باعث مسرت ہے اور باعث اعزاز بھی ہے۔ میں ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں بشریٰ مرزا صاحبہ سے کہ وہ تشریف لائیں اور ہماری چیف گیسٹ محترمہ بشریٰ عمران صاحبہ کو سوینئر پیش کریں۔ تمام حاضرین کا بہت بہت شکریہ۔
آپ تشریف لائے اور اس ایونٹ کو رونق بخشی. تھینک یو سو مچ.